बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी बखैर आफियत होंगे, अच्छे से होंगे। आज का जो हमारा शुमारा है इंशाअल्लाह रहमान, ये इस महीने का आखिरी शुमारा होने जा रहा है। आज हमारे साथ इसमें हमारे जो एडिटर इन चीफ मोहतरम अल्ताफ़ साहब थे, वो आज हमारे इस प्रोग्राम में शमूलियत नहीं कर पाए क्योंकि कुछ रीज़न्स की वजह से। लेकिन आज मैं आपका होस्ट हूँ और इंशाअल्लाह कोशिश करूँगा कि मैं उनके बगैर आज आपको जो है, क्योंकि वो हमेशा अच्छी अच्छी बातें आपके साथ शेयर करते हैं जिससे आपका दिल भी बना रहता है, उसके आज हम माज़रत ख़्वाह हैं कि वो आज हमारे साथ जो है इसमें शमूलियत नहीं कर पाएँ। क्योंकि आप बखूबी जानते हैं कि कई महीनों से अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल से ये प्रोग्राम आपके सामने ला रहे हैं, आपके नज़र कर रहे हैं, जिसमें कि हम बहुत सारे इक़दामात उठाते हैं, बहुत सारे गिफ्ट्स या बहुत सारे इनामात देते हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस महीने जो हमने इसमें उम्रह का पैकेज रखा है, इस उम्रह के पैकेज में किसी भी तरह की, जिसको भी अल्लाह ताला की जानिब से ये तौफ़ीक होगा, ये नसीब में होगा, उसे किसी भी तरह की जो है उसको किसी भी तरह की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। टिकट वगैरह, रहना कहना, हर एक चीज़ जो है उसको यही से दिया जाएगा। और मुकम्मल तौर पे हमने कोशिश ये की है कि उम्रा पैकेज जो है उनके लिए बेहतरीन से बेहतरीन हो, क्योंकि इसमें हमारे जो मोहतरम अल्ताफ़ साहब हैं, उनके किसी दोस्त ने अपनी माँ के नाम पे इसमें शमूलियत की है, इसमें शिरकत की है। उन्हें कहा कि अपनी माँ के हवाले से वो ये उम्रा पैकेज देना चाहते हैं और आप उनके लिए दुआ ज़रूर कीजिएगा। तो अल्लाह ताला जिसे भी तौफ़ीक दें, तो उससे दरख्वास्त यही है कि आप दुआ ज़रूर कीजिएगा इस दोस्त के लिए जिसने हमारे इस प्रोग्राम में अपनी इतनी ज़्यादा मोहब्बत दी कि वो इसमें इस तरह से शिरकत करें और अपनी माँ के लिए जो है उन्होंने ये जो है उम्रा पैकेज रखा है। क्योंकि आप ही की दुआओं की वजह है, आप ही की दुआओं का ये सिला है कि जो हम इस प्रोग्राम को आपके सामने ला रहे हैं। रमज़ान मुबारक से लेके आज तक हम मुसलसल आपके सामने अलग अलग अक़साम के प्रोग्राम्स लाते आए और आज जो है हमने और एक बार उम्रह का पैकेज रखा है। जो आप जो 3 बड़े बक्से देख रहे हैं, उन तमाम लोगों के लिए जो आज हमारे साथ पहली दफ़ा जो है ज्वाइन कर रहे हैं, जो हम आज पहली दफ़ा हमारे साथ जुड़ रहे हैं, आप ज़रूर हमारे साथ जुड़ें। आपको किसी भी तरह की परेशानी लेने की ज़रूरत नहीं है। हम अल्हम्दुलिल्लाह आपके वक्त के बड़े मशकूर हैं, बड़े शुक्रगुज़ार हैं कि आपने अपना वक्त निकाल के हमारे साथ जुड़े हैं। तो थोड़ा सा मैं आपको हमारे इस प्रोग्राम के बारे में भी बता दूं और ये जो पूरा हम क्विज़ कर रहे हैं, इसका तर्ज़ अमल भी बता दूं। इसका नाम क्विज़ ज़ोन हमने रखा है और इस क्विज़ ज़ोन में जो है हम 2 सवालात पूछते हैं और 2 सवालात में से जो है आपको दोनों सवाल के जवाब देने हैं। वो इस्लामी सवाल होंगे, नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के हवाले से होंगे, यानी कि उनकी सीरत के हवाले से वो 2 सवालात होंगे। तो इसमें चूँकि ये लाजमी है कि आप दोनों सवालात का कमेंट में एक साथ जवाब दें और ये भी बताएं कि आप इन बॉक्सेस में से किस बॉक्स के अंदर अपना जवाब जो है वो डालना चाहते हैं। बॉक्स नंबर 1 है, 2 है और बॉक्स नंबर 3 है। इसी के साथ हमारे पास जो है बड़े बॉक्सेस हैं, जैसे कि बॉक्स नंबर 2, बॉक्स नंबर 3 और बॉक्स नंबर 1। इसमें से 2 बॉक्सेस के अंदर जो है गिफ्ट्स होंगे। आप इनमें से किस बॉक्स के, तो 2 बॉक्सेस के अंदर गिफ्ट होंगे। आप जब लिखेंगे कि किस बॉक्स, छोटे बॉक्स के अंदर आप अपना जवाब डालना चाहते हैं, उसी के मुताबिक जो है आपका लकी ड्रॉ उठेगा। क्योंकि ये आज हमारा चौथा प्रोग्राम है, यानी कि इस महीने का चौथा प्रोग्राम है। इससे पहले हमने 3 प्रोग्राम्स इसके किए, जिसमें कि हम रोज़ाना जुम्मा के दिन आपसे मुखातिब होते हैं असर की नमाज के बाद, और असर की नमाज के बाद जब हम आपसे मुखातिब होते हैं तो इसमें हम जो है असर की नमाज के बाद हम आपसे मुखातिब होते हैं और इसमें हम सवाल जवाब करते हैं। तो इससे पहले कि हम प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं और इस हवाले से मैं और इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाऊं, आप तमाम लोगों से दरख्वास्त यही है कि इस प्रोग्राम को शेयर करें, इस प्रोग्राम को ज़रूर शेयर करें, अपनी मोहब्बत से नवाजें। चूँकि आपके मोहब्बत के जो है हम बड़े उम्मीदवार हैं। क्योंकि जब आप इस प्रोग्राम को मोहब्बत देंगे, जब आप इस प्रोग्राम को शेयर करेंगे, शेयर से क्या होगा, ज़्यादा
سے زیادہ لوگوں تک یہ پروگرام ہمارا پہنچے گا، زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں ہمارے ساتھ اس پروگرام میں جڑیں گے۔ جب زیادہ لوگ جڑیں گے اس سے فائدہ یہ آئے گا کہ وہ سب سے پہلے آپ کو اپنی ذات سے فائدہ ملے گا کہ آپ کے لیے یہ صدقے جاریہ رہے گا، یا آپ کے لیے ثواب کا باعث بنے گا کہ کوئی بھی اگر ہمارے اس پروگرام میں جڑتا ہے تو یہ ایک دینی پروگرام ہے، اور دین کی مجلسوں میں بیٹھنا یا دین کی بات سننا یا دین کی بات کرنا ایمان والے کو فائدہ دیتی ہیں، ایمان والے کو وہ نقصان نہیں دیتی بلکہ اس کے ایمان میں اضافہ کرتی ہیں۔ تو اگر کسی کے ایمان میں آپ کے ایک شیئر بٹن دبانے سے اضافہ ہوتا ہے تو آپ کے لیے صدقے جاریہ ہوگا، آپ کے لیے ثواب کا باعث ہوگا۔ دوسری بات، شیئر کرنا لازمی کیوں ہے؟ چونکہ ہم یہ پروگرام آپ تک بڑی مشقتوں کے ساتھ پہنچاتے ہیں، اور بڑی مشقتوں سے ہم یہی چاہتے ہیں کہ وہی انسان عمرہ کے پیکج پہ جائے، یا جو ہم نے دوسرا جو ایک بڑا خوبصورت سا گفٹ رکھا ہے، چونکہ میں نے کہا کہ ہمارے پاس جو 3 بکسے ہیں ان میں سے 2 باکسز کے اندر جو ہے گفٹس رہیں گے، ایک باکس جو ہے وہ خالی رہے گا، یعنی کہ دوسرا باکس میں بھی اور ایک بڑا خوبصورت سا گفٹ ہم نے رکھا ہے۔ جو انسان بھی وہ گفٹ لے، ہم چاہتے ہیں کہ وہ اس کا ڈیزرونگ ہو، کیونکہ یہ جو گفٹس ہیں، چاہے عمرہ کا پیکج ہو، مکہ مدینہ جو بھی شخص جائے چاہے وہ ہو، یا جو دوسرا گفٹ ہو، اس میں ہم نے تھاٹ یہی ڈالی ہے کہ ہمارے معاشرے کے حوالے سے ہم تھوڑے جو ہے زندہ دل ہو جائیں، ہمارے معاشرے کے حوالے سے ہمارے ذہنوں میں تو یہ بات نشیں ہو جائے کہ آج ہمارا معاشرہ کہیں نہ کہیں ایک غلط سمت جا رہا ہے، اور ہم سب کو اپنے حصے کا چراغ جلانے کی کوشش کرنی ہے۔ پچھلے مہینے ہم نے جو گفٹس رکھے تھے، لہنگا رکھا تھا، اسی کے ساتھ شیروانی رکھی تھی، اس کے پیچھے تھاٹ یہی تھی کہ اگر کوئی غریب شخص ہے، کوئی غریب بندہ ہے، تو وہ اسے 10-12 ہزار روپیہ کرائے کے لیے وہ لہنگا لینا پڑتا ہے، تو اگر آپ میں سے کوئی بھی جیتتا ہے وہ اپنے پاس رکھے گا، اس کے بعد لوگوں کو وہ فری میں کرائے پہ دے گا، جس سے کہ وہ جو ہے ان کو وہ تھوڑا سا پیسہ بچ جائے گا۔ تو ہماری تھاٹ اس میں یہی تو اس کے بعد کئی ساری سجیشنز بھی آئی تھی، ان سجیشنز کو ہم کنسیڈر ضرور کر رہے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ ہم آپ کے مشورات کو ذہن نشی نہیں کر رہے ہیں۔ تو اس سے پہلے کہ ہم پروگرام کو آگے بڑھائیں، تو اس میں اہم جو چیزیں وہ یہی تھی کہ آپ جو ہے 3 بکسوں میں سے 2 بکسز کے اندر گفٹس رہیں گے، اس میں سے جو ہے آپ جب جواب دیں گے تو یہ ضرور لکھیے گا کہ آپ کس باکس میں اپنا آنسر ڈالنا چاہتے ہیں، اسی کے مطابق جو ہے لکی ڈرا اٹھے گا انشاءاللہ الرحمن۔ کل یا پرسوں جو ہے ہم یہ لکی ڈرا اٹھائیں گے، کیونکہ اس سے پہلے ہم نے یہ رکھا تھا کہ آپ کمنٹس ود ان دی ڈیوریشن آف لائیو دیں، لیکن اب آپ جب تک نہ ہم اناؤنسمنٹ کریں تو کل دوپہر تک، یعنی کہ جو کل کی ہفتہ سیٹرڈے ہیں، سیٹرڈے کے دوپہر تک آپ جواب ضرور دیں۔ دوپہر کے بعد ہمیں وہ فہرست تیار کرنی ہے جو پچھلے 3 جمعوں سے ہمارے پاس جمع ہوئی ہے، تو دوپہر تک آپ کا وقت ہے، کل دوپہر تک آپ اپنے سوالات کا جواب جو ہے وہ دے سکتے ہیں۔ جو 2 سوال ہیں ان 2 سوال کا جواب دے سکتے ہیں۔ تو اگر آپ اپنا نمبر شیئر کرنے میں کمفرٹیبل ہیں، اگر آپ اپنا نمبر جو ہے کمنٹ باکس میں شیئر کر سکتے ہیں تو ضرور شیئر کریں، چونکہ بہت سارے ایسے خواتین حضرات ہیں جن کی جانب سے یہ بتایا گیا کہ وہ سوشل میڈیا پہ اپنا نمبر کنٹیکٹ نمبر جو ہے وہ شیئر کرنے میں کمفرٹیبل نہیں ہے، جس کی وجہ سے جو ہے ہم ان سے درخواست یہی کرتے ہیں کہ جو لوگ کانٹیکٹ نمبر شیئر کرنے میں کمفرٹیبل نہیں ہے، ان سے یہی درخواست ہے کہ کوئی فکر نہیں، لیکن اگر آپ شیئر کرنے میں کمفرٹیبل ہیں تو ضرور کریں، چونکہ اگر آپ ونر بنتے ہیں تو اس صورت میں آپ کے ساتھ رابطہ کرنے کے لیے ہم نے یہ کانٹیکٹ نمبر مانگے ہیں، چونکہ بہت سارے لوگ کے ساتھ رابطہ پھر نہیں ہو پاتا ہے، تو اگر آپ اپنا نمبر نہیں دے پاتے ہیں تو اگر آپ ونر بن جاتے ہیں تو اس صورت میں آپ کو وہی سے ہمارے ساتھ رابطہ کرنا پڑے گا۔ تو اب چونکہ اس سے پہلے کہ ہم اس پروگرام کو آگے بڑھائیں، اب دوسرا معاملہ جو وہاں پہ یہ ہے کہ آپ اپنے جوابات کے سکرین شاٹس ہمارے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو پارٹیسپیٹ تو کرتے ہیں، اس کے بعد ان کی یہی شکایتیں رہتی ہیں کہ ان کا جو ہے فہرست میں نام نہیں آیا، تو اس لیے آپ سبھی سے درخواست ہے کہ آپ اپنے سکرین شاٹ ہمارے ساتھ شیئر ضرور کریں، اور اس کے لیے جو نمبر ہے وہ ہے 7006044349۔
میں انشاءاللہ اس کو پروگرام کے جو ہیں اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں بھی یہ جو ہے یہ نمبر ہم ڈالیں گے. تو نمبر ہے 7006044349. یہ اس نمبر پہ آپ اپنے اسکرین شاٹس بھیج دیجئے. میں ایک بار پھر سے کہوں گا, یعنی کہ جو جواب آپ کمنٹ میں دیں گے اس جواب کا اسکرین شاٹ لے کے اس نمبر پہ بھیج دیجئے, واٹس ایپ کر لیجئے 7006044349. یہ کچھ دو چند باتیں تھی جو آپ کے ساتھ جو ہیں ضروری شیئر کرنا چاہا. تو اس سے پہلے کہ ہم پروگرام کو آگے بڑھائیں, میں یہاں پہ شکریہ ادا کرنا چاہوں گا اس شخص کا جس کی جانب سے یہ عمرہ پیکیج ہمیں جو ہے دیا گیا اپنی ماں کے صدقہ جاریہ کے لیے. تو اس کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہوں گا. اور ہمارے ساتھ جو ہمارے دوست احباب جڑے ہیں جن کے تعاون کے ساتھ ہم اس پروگرام کو آپ تک پہنچاتے ہیں, اس میں سب سے پہلے جو ہیں اسپیکٹرم ایڈورٹائزنگ ایجنسیز ہیں, اس کے بعد کاٹیج بائی مہتاب پیلس ہیں, یہ پہلگام کے اندر ایک ریسٹورنٹ ہے, ایک ہوٹل ہے جو بہت اچھا کام کرتا ہے. اسپیکٹرم ایڈورٹائزنگ ایجنسی بھی بہت اچھا کام کرتے ہیں, آپ انہیں اپنی محبت سے ضرور نوازیں. اس کے بعد ہمارے ساتھ حیدر گرافکس جڑے ہیں, اس کے بعد ہمارے ساتھ جو ہیں ولی اینڈ سنز جڑ چکے ہیں, اور اس کے بعد ہمارے ساتھ سلائسز ایک ریسٹورنٹ جڑا ہے, اور بھی ہمارے ساتھ ہمارے ساتھ ایک برانڈ تعاون کرتا ہے اس پروگرام کو آپ تک پہنچانے میں. انہیں میں اس سے پہلے کہ ہم پروگرام کو آگے بڑھائیں انہیں دعوت دوں گا. ہمارے ساتھ آج اسٹوڈیو میں آئے ہیں یہ نیکسٹ جنریشن ووڈز کے جو ہیں ایم ڈی ہے عدنان صاحب. عدنان صاحب سے تھوڑا سا یہ اپنے پروڈکٹ کے بارے میں آپ کو بتائیں گے, اس کے بعد ہم انشاءاللہ اس پروگرام کو آگے بڑھائیں گے. عدنان صاحب بہت بہت شکریہ ہمارے اس پروگرام میں آج جڑنے کے لیے. یہ آپ مائک پہن لیجئے. عدنان صاحب تھوڑا سا نیکسٹ جنریشن ووڈ کے یہ ایم ڈی ہیں عدنان صاحب, تو تھوڑا سا ہمیں اپنے پروڈکٹ کے بارے میں ہمارے ناظرین کو مختصراً بتائیں, اس کے بعد ہم انشاءاللہ یہ پروگرام شروع کریں گے. جی ایکچولی ہم نے ایک WPC کے ساتھ ہم نے یہ سٹارٹ کیا ہے. ہمارا یہ ووڈ بیسکلی اسے ہم کہتے ہیں ووڈ پالیمر کمپوزٹ اس کو بولا جاتا ہے. بیسکلی میں ایک میٹیریل سائنس انجینئر ہوں, میں نے پچھلے سال ہی گریجویشن کی NIT سری نگر سے. تو اس میں ہم نے ایک پوٹینشیل پایا گیا کہ اس ووڈ پالیمر کمپوزٹ میں اس میں ڈفرینٹ چیزیں جو ہیں ڈفرینٹ میرٹس ہے اس میں ایز کمپیئر ٹو ووڈ. جو سب سے پہلے اس میں آ جاتا ہے ووڈ سوجتا ہے. جی بالکل بالکل. اس میں سب سے بڑھیا ایک چیز ہے کہ یہ 100% واٹر پروف ہے. تو اس کی وجہ سے جو پھولنے کی جو پرابلم آ جاتی ہے ووڈ میں وہ اس میں چلی جاتی ہے. اور دوسری چیز اس میں یہ ہے کہ یہ فائر ریٹارڈنٹ ہوتا ہے. تو اگر آگ واگ لگ جاتی ہے تو یہ خدا نہ خواستہ تو یہ ایکٹ کیریئر کی طرح نہیں کرتا ہے. اور ایک چیز اور ہے, باہر زیادہ یہ پرابلم آتی ہے کہ یہ ٹرمائٹ پروف بھی ہے. اس میں کیڑا وغیرہ نہیں لگتا ہے کیونکہ اس میں پالیمر کنٹینٹ ہوتا ہے, تو اس میں وہ ٹرمائٹ کی پرابلم بھی نہیں آ جاتی ہے. یہ پروڈکٹ ہے ناظرین, آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ایک ووڈ پروڈکٹ ہے. اس میں کھڑکیاں دروازے تمام تر چیزیں بنا سکتے ہیں آپ. اچھا یہ کتنا ڈیوریبل رہتا ہے؟ دیودار کشمیر میں بڑا فیمس ہے, 200 سال چلتا ہے, 300 سال چلتا ہے. جو مطلب جاننے والے ہیں لوگ, ایک چیز ہے اس میں ہم کہتے ہیں ڈینسٹی. اس سے پتہ لگتا ہے کہ مٹیریل کتنا ہوتا ہے پروڈکٹ میں. تو جو ڈینسٹی ہے اس کی وہ دیودار سے بھی زیادہ ہے. تو ایک چیز ہے اس میں, اور اس کا جو پرائس بھی ہے وہ دیودار سے بہت کم ہو جاتا ہے. تو اس کی وجہ سے ہم یہاں پر کتنا ہوتا ہے جتنا ایک نارمل لکڑی کے لیے لگتا ہے؟ لگ بھگ جو نارمل لکڑی یہاں پر جو سب سے کم کوالٹی کی لکڑی ہوتی ہے اس کے کمپیریزن میں ہی آ جاتا ہے اس کو, مطلب ڈراسٹکلی لوور دین آپ کہہ سکتے ہیں دیودار سے. تو ایک چیز ہے اس میں, مگر 2-3 چیزیں اس میں آ جاتی جو میں نے ابھی کہا جو میرٹس ہے اس میں, وہ دیودار میں بھی وہ لکڑی میں وہ چیزیں نہیں ہیں. تو یہ ایک تو پہلی چیز ہے کہ اس میں ڈینسٹی زیادہ ہے. اور ایک چیز میں اس میں بولنا چاہوں گا کہ جو اس میں فنش آتی ہے کمپنی کی طرف سے, جو ہم ابھی کرنٹلی ایلسٹون کمپنی کے ساتھ کام کر رہے ہیں, جو ایک ریپیٹڈ کمپنی ہے ادھر انڈیا میں کام کر رہی ہے پچھلے 20 سال سے, ادھر کشمیر میں بھی کام کر رہی ہے. تو اس میں آپ نے ایک چیز دیکھو گے کہ جو اس کا سرفیس فنش ہے وہ سرفیس فنش میں ان کا بہت اچھا ہے. تو آپ ایک کام کر سکتے, جیسے کوئی بھی لکڑی میں آپ لگانا چاہتے ہو تو آپ کو اس میں پینٹ کرنا ہی کرنا پڑے گا, کیونکہ ورنہ وہ پانی سے خراب ہو جائے گی. اس میں ایک میرٹ جو آپ کو یہ ملتا ہے کہ آپ کو یہ پینٹ
कराए बगैर भी 4-5 साल आप इसको रख सकते हो। उसके बाद आपको अगर मन किया तो आप इसमें पेंट भी करा सकते हो, वरना ये जो फैक्ट्री यानी कि कई सारे बेनिफिट जो है इस प्रोडक्ट के हैं। अदनान साहब एमडी है नेक्स्ट जनरेशन वुड के, हमारे इस प्रोग्राम को आप तक पहुंचाने में हमारे साथ ताउन करते हैं। आज हमने खसूसी दावत इन्हें दी थी कि ये अपने प्रोडक्ट के बारे में आपको बताएं, क्योंकि ये प्रोडक्ट इन्होंने बताया कि बहुत ही अच्छा है। आप खिड़कियां दरवाज़ा लगाते हैं, कंस्ट्रक्शन बहुत होती है कश्मीर में, तो आप इस प्रोडक्ट को कंसिडर ज़रूर कर सकते हैं, क्योंकि एक बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है जो ये बता रहे हैं कि इसके बहुत सारे फ़वायदे हैं। तो अगर कोई कांटेक्ट आपके साथ करना चाहो तो किस तरह से कांटेक्ट कर सकता है? आपके ऑफिशियल एड्रेसेस क्या हैं? जी, हमारे 2 ब्रांचेस है एक्चुअली। तो एक पहला ब्रांच है हमारा, मेन ब्रांच जो है वो अहमदनगर 90 फीट पे है, और दूसरा ब्रांच हमारा जुकरा है, वहाँ डिस्पेंसरी नज़दीक है, तो वो हमारा दूसरा ब्रांच है। मेनली हम अभी मेन ऑफिस से ही ऑपरेट करते हैं। तो और कॉन्टैक्ट नंबर्स भी हमारे दिए गए हैं। आप कॉन्टैक्ट नंबर हमारा है 6005860182, तो आप हमें कभी भी कॉल कर सकते हैं, और हम आपको जो भी यंग एंटरप्रेन्योर हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, हम उनके साथ हमारे साथ वो राब्ता कर सकते हैं, तो हम डीलरशिप भी आप इसके साथ कर सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे प्रोग्राम में ताउन करने के लिए और हमारे नाज़रीन को अपने इस प्रोडक्ट के बारे में बताने के लिए। अदनान साहब जो हैं, अदनान साहब चूँकि एक यंग एंटरप्रेन्योर हैं, मटेरियल साइंस इंजीनियर हैं, और इसमें बड़ी ख़ास बात मुझे जो इनकी लगी वो ये है कि बड़ी छोटी उम्र के हैं, लेकिन अपना इतने बड़े कॉलेज से पढ़ के आए हैं, लेकिन उसके बावजूद भी इन्होंने अपना कारोबार स्टार्ट करना चाहा है। तो हमारी हमेशा यही कोशिश रहती है कि हम ऐसे यंगस्टर्स को सपोर्ट करें, क्योंकि अल्लाह ताला ने कारोबार के अंदर जो है बरकत रखी है, और कारोबार एक बहुत अच्छी चीज़ है। तो इसमें हमारे नौजवान जो इस वक्त बेरोज़गारी से जूझ रहे हैं, उनके लिए भी एक मैसेज है कि आप भी कारोबार की तरफ रग़बत अपनी बढ़ाएं। कारोबार में अल्लाह ताला ने आपके लिए रहमत रखी है, बरकत रखी है। सरकारी नौकरियां अब मिल नहीं रही हैं, प्राइवेट नौकरियों में इंसान पिसता जाता है, तो इसलिए आप अपना कारोबार करें, अपने लिए अपना एम्पायर खड़ा करें, वो आपके लिए शायद बड़ा बेहतरीन रह सकता है। तो अब हमारे प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए सबसे पहले जो दो चंद चीज़ें जो क्लियर करनी थी वो मैंने कर दी हैं कि आप एक ही कमेंट में अपने दोनों सवालात के जवाब दीजिए, और इसके मज़ीद जो हैं आप ये जो है, आप अगर नंबर देने में कंफर्टेबल हैं तो नंबर भी ज़रूर दीजिएगा, और इसके मज़ीद जो हैं आप अगर नंबर भी दे सकते हैं ज़रूर दीजिएगा। अगर नंबर देने में कंफर्टेबल नहीं तो उस सूरत में आपका हमारे साथ ही रब्ता करना पड़ेगा। और ये भी ज़रूर लिखिएगा कि आप इन 3 बॉक्सेस में से किस बॉक्स के अंदर अपना जवाब जो है वो डालना चाहते हैं। अब हमारे 2 सवाल रहेंगे, इसको आगे बढ़ाते हुए। तो अगर किसी को सवाल है, कुछ अशकाल हैं, तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। मैं आपकी कमेंट्स को पढ़ रहा हूँ जी। तो अब चूँकि अगर हम आगे बढ़ाएं तो पहला सवाल जो आज का है ये है कि ग़ज़वे सुफ़ान कब हुआ था, ये आज का पहला सवाल है। और दूसरा सवाल है ग़ज़वे बुआत कब पेश आया। चूँकि प्रोनाउंसिएशन में थोड़ी सी ऊपर नीचे हो सकती हैं, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। ग़ज़वे सुफ़ान कब हुआ, ये आज का पहला सवाल है। और दूसरा सवाल है ग़ज़वे बुआत कब पेश आया। ये आज के 2 सवाल हैं। दोनों सवालात के जवाब जो हैं वो एक साथ दीजिएगा। ये बताइएगा कि जो हैं ये ज़रूर बताइएगा कि आप किस बॉक्स के अंदर अपना जवाब जो है वो डालना चाहते हैं। क्योंकि आज के 2 सवाल है, दोनों सवाल के एक साथ जवाब दीजिएगा। आप इन 2 सवाल के अगर सही जवाब देते हैं तो इसमें से आप ही में से कोई एक शख्स हैं जो इंशाअल्लाह रहमान जो है मक्का और मदीना की ज़ियारत के लिए जा सकता है। प्रोग्राम को आगे और बढ़ाएंगे। सवाल मैं एक बार फिर से दोहराऊंगा, उससे पहले आप तमाम लोगों से दरख्वास्त है कि आप इस प्रोग्राम को शेयर कीजिएगा, बाकी सारे लोगों तक पहुंचाइएगा, क्योंकि तमाम तर लोग जो हैं बहुत सारे लोग अपने कारोबार में बिज़ी होते हैं, तो उनकी ख्वाहिश यही रहती है कि वो इस प्रोग्राम में शिरकत करें, लेकिन वो कर नहीं पाते हैं। तो इसलिए आपसे दरख्वास्त है कि आप जो है इस प्रोग्राम को शेयर कीजिएगा अपने दोस्त अहबाब के साथ भी, ताकि बाकी सारे लोग हमारे साथ जुड़ जाएं। जब हम बाकी सेशंस करते हैं, हम कभी आपसे ये नहीं कहते हैं कि आप हमारे प्रोग्राम को शेयर करें, आप इसे आगे बढ़ाओ, क्योंकि बहुत सारे लोगों का ये शायद कन्फ्यूजन है कि हम जो हैं ये प्रोग्राम जो है ये इसीलिए कर रहे हैं
کیونکہ ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم ریچ حاصل کریں، لیکن وہ ایسی چیز کچھ بھی نہیں ہے۔ QNS ایک بڑا پرانا نام ہے، کئی سالوں سے وادی کشمیر کے اندر کام کرتا ہے، اور ہمارا مقصد یہی ہے کہ ہم اپنے حصے کا چراغ جلائیں، ہم اپنے حصے کا کام کریں۔ اس لیے آپ سب سے درخواست ہے کہ آپ اس پروگرام کو اپنے دوست احباب تک پہنچائیں۔ انشاءاللہ آپ ہی میں سے کوئی ایک شخص ہوگا جو عمرہ کے ٹکٹ کا جو ہے وہ ونر بنے گا، عمرہ کے پیکیج کا جو ہے وہ ونر بنے گا۔ فرسٹ باکس نو سیکنڈ آنسر باکس، اچھا نہیں، آپ نے جو ہے یہ جو تینوں باکسز ہیں جو میرے سامنے ہیں، باکس نمبر 1 جو بڑے 3 باکسز ہیں، ان کے میں سے 2 باکسز کے اندر جو ہے وہ گفٹس رہیں گے، اور یہ جو چھوٹے 3 باکسز ہیں ان میں سے جو ہے چھوٹے 3 باکسز میں سے 2 چھوٹے 3 باکسز جو ہیں اس میں آپ کے جو ہے آنسرز جائیں گے، اس میں جو ہے آپ کے جی اس میں جو ہے جو چھوٹے باکسز ہیں ان میں جو ہے آپ کے جوابات جائیں گے۔ چونکہ میں نے کہا تھا کہ ہمارے جو محترم الطاف صاحب ہیں وہ کسی کام سے کہیں پہ ٹریفک جام میں پھنس گئے تھے، وہ اب چونکہ آ چکے ہیں، میں انہیں دعوت دوں گا کہ وہ اس پروگرام کو جو ہے جوائن کریں۔ بہت سارے لوگ، الطاف صاحب چونکہ یہ اپنے کام سے گئے تھے، آپ کیونکہ الطاف صاحب کہیں پہ ٹریفک میں پھنس چکے تھے، ہمیشہ یہ میرے ساتھ پروگرام میں ہوتے ہی ہیں اس پروگرام میں، تو آج چونکہ شرکت نہیں کر پائے تو اب ہمارے ساتھ اس وقت جڑ رہے ہیں۔ تو ایک بار اس سے پہلے کہ الطاف صاحب اب کچھ باتیں آپ کے ساتھ شیئر کریں، میں ایک بار پروگرام کے حوالے سے کوشچن دہراؤں گا، اس کے بعد الطاف صاحب آپ کے ساتھ روبرو ہوں گے۔ سب سے پہلا کوشچن ہے غزوہ صفوان کب ہوا تھا؟ یہ آج کا پہلا سوال ہے۔ دوسرا سوال ہے کہ غزوہ بوات کب پیش آیا؟ یہ آج کا دوسرا سوال ہے۔ اب میں دعوت دیتا ہوں محترم الطاف صاحب کو کہ وہ آپ کے ساتھ 2 چند باتیں شیئر کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ابرار صاحب، السلام علیکم ناظرین۔ تو یہ آج اس پروگرام کی جو اس کو شروع کرنے یا اس کے بارے میں بتانا وہ ابرار صاحب نے آپ کو بتایا۔ میں لیٹ آنے کے لیے معذرت خواہ ہوں، لیکن آپ کے سامنے حاضر ہونا ہماری مجبوری بھی ہے اور ضروری بھی ہے، تو ابرار صاحب اپنے وقت پر، مقررہ وقت پر موجود تھے۔ تو میری سب سے یہی درخواست رہتی ہے کہ اس سے پہلے کہ آپ سوالات کے جواب دیں، جلدی سے جلدی زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اس پروگرام کو۔ یہ ہمارا چوتھا پروگرام ہے، اس مہینے کا چوتھا پروگرام ہے، اس مہینے کا چوتھا پروگرام ہے، آخری پروگرام ہے۔ تو آپ انشاءاللہ الرحمن اگر آپ کے پاس پاسپورٹ ہے تو آپ اسی ہفتے یا اگلے ہفتے آپ خانہ کعبہ اور مدینہ کا دیدار کر سکتے ہیں، اور یہ سب جو ممکن ہوا ہے یہ ایک ہمارے عزیز دوست ہیں، QNS کے بہت اچھے فالوور ہیں، ہمارے دوست بھی ہیں، تو انہوں نے اپنے ماں کے عوض میں ایک ٹکٹ ہمیں دی ہے، تاکہ کوئی جو خوش نصیب ہوگا، جس کو دعوت دی ہوگی، اللہ تعالیٰ کے دربار سے دعوت آئی ہوگی، وہی خانہ کعبہ اور مدینے کا دیدار کرے گا اس مہینے میں، اگست میں کسی بھی ٹائم، اگر ان کے پاس پاسپورٹ ہوگا، جن کا کل ہم یا اسی ہفتے منڈے تک ہم ان کا اناؤنسمنٹ کریں گے۔ جو کل انشاءاللہ رحمان ہم نے ان سے درخواست کی ہے کہ کل جو ہے کل دوپہر تک یہ جواب دیں، اور پرسوں انشاءاللہ رحمان سنڈے کے دن ہم اناؤنسمنٹ کرنے جا رہے ہیں۔ بالکل، ابرار صاحب نے آپ کو کہا ہے کل ہمیں ایک دن ہونا چاہیے، کیونکہ یہ سب کوشچن آنسرز جو آپ نے دیے ہیں، آنسرز وہ کن باکسز میں ڈالنے ہیں، کتنا تھوڑا سا اس میں ٹائم لگے گا تاکہ کسی کے ساتھ ناانصافی نہ ہو۔ تو میری سب سے درخواست ہے کہ آپ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ یہ بات جو ہم کر رہے ہیں یہ ہمارے پیغمبر آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، تو میری سب سے درخواست یہی رہتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ اس کو آپ شیئر کریں، تاکہ دوسرے لوگوں تک بھی یہ پہنچے اور وہ بھی اس میں پارٹیسپیٹ، ہمارے ساتھ شمولیت کریں۔ میں ابرار سے پھر سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ وہ سوال بیچ بیچ میں دہرائیں، اور ان کے پاس کچھ ہی وقت بچا ہے، تو جو پہلے جواب دیتے ہیں وہ جلدی جلدی اس نیک کام میں شامل ہو جاتے ہیں۔ تو میری سب سے درخواست ہے کل دوپہر تک آپ اپنے جوابات دیں گے۔ ابرار صاحب سوال پھر سے دہرائیے۔ بالکل، سے پہلے کہ میں سوال دہرا دوں، میں آپ کو بتا دوں کہ یہ پروگرام جو ہے یہ منتھلی پروگرام ہے، یعنی کہ ماہورانہ پروگرام ہے، اور انشاءاللہ رحمان اگلے
आने वाले अवकात में भी अगले महीने भी इंशाल्लाह इसी तरह से प्रोग्राम करेंगे। हालांकि उसमें शायद हम उम्रा ना दे पाएँ, कुछ और गिफ्ट हों, इसी तरह का कुछ और इनाम हो। इनाम खाली हौसला अफजाई हैं, और ये जो प्रोग्राम हम आपके सामने लेते हैं, आपकी पेश खिदमत करते हैं, इसके पीछे मकसद यही है कि आज दो चंद मिनट जो हैं हम अपने शेड्यूल में से निकालें और बैठें और दीन के हवाले से एक प्रोग्राम सोशल मीडिया पे हो। चूँकि सोशल मीडिया पे बहुत ही ज़्यादा गंद फैली है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो सोशल मीडिया पे हमारे नौजवानों के जहन जो हैं उन्हें जो है जहरीला बना रही हैं, उन्हें पॉइजन कर रही हैं। तो इसलिए हमने समझा कि हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि एक प्रोग्राम आपके नज़र हम ऐसा करें जो प्रोग्राम बड़ा ख़ास हो और जिसमें इनाम जो है वो खाली हौसला अफजाई के लिए है, बाकी शमूलियत ही हमारा मकसद है। आप सबकी शमूलियत हमारा मकसद है, और ये शमूलियत आपके लिए भी इंशाअल्लाह रहमान जो है सवाब का बाइस बनेगी, और हमारे लिए भी सवाब का बाइस बनेगी। और हमारे लिए दुआ ज़रूर कीजिएगा कि अल्लाह हमें तौफीक दें कि इसी तरह से हम आपकी खिदमत करें, हम आपके रूबरू आ जाएँ और रोज़ इसी तरह के प्रोग्राम्स लाएँ इंशाअल्लाह रहमान। चूँकि हमने रमज़ानुल मुबारक के अंदर ये प्रोग्राम शुरू किया था, अगले जो रमज़ानुल मुबारक आएगा उस वक्त हम जो है बड़े पैमाने पे इंशाअल्लाह रहमान उस वक्त भी इस प्रोग्राम को करेंगे। क्योंकि अब अगर सवालात के हवाले से मैंने कहा था कि चूँकि सवाल दोहराने से पहले ये बात ज़रूर दोहराऊँगा कि इंशाअल्लाह रहमान अगर कल संडे के दिन हम ये बैलेट उठाते हैं, संडे के दिन ये बॉक्स, ये जो है लकी ड्रॉ उठाते हैं, जो विनर बनता है अगर उसके पास पासपोर्ट होगा तो वो जल्द अज जल्द, यानी कि जो आने वाला उम्रा है उसी वक्त जो है वो निकल सकता है, उसे कोई हरज नहीं है। उसके तमाम तर चीज़ें जो हैं, तमाम लवाजमात जो हैं वो QNS की जानिब से ऑलरेडी फुलफ़िल किए गए हैं। तो जब भी जिसके पास अगर वो पासपोर्ट विनर है और वो पासपोर्ट होल्डर है जो विनर बनता है, अगर खुदा न खास्ता जो विनर है उसके पास पासपोर्ट नहीं होता है तो हम उसका इंतज़ार करेंगे जब तक कि उसका पासपोर्ट नहीं आएगा, लेकिन उसका जो पैकेज है वो हमारे पास महफूज रहेगा, क्योंकि उसके लवाजमात जो है, तमाम तर लवाजमात हमारी जानिब से मुकम्मल तौर पे किए गए हैं। अब सवाल दोहराऊंगा, गज़वा सुफ़वान कब हुआ था? ये आज का पहला सवाल है। दूसरा सवाल है, गज़वा बुआत कब पेश आया? ये आज का दूसरा सवाल है। पहला सवाल फिर से दोहराऊंगा, गज़वा सुफ़वान कब हुआ? ये पहला सवाल है। और दूसरा सवाल है, गज़वा बुआत कब पेश आया? ये आज के दो सवाल हैं। आप जल्द अज जल्द जो है इन सवालात का जवाब दीजिए। चूँकि ये मैंने कहा कि माहवराना प्रोग्राम है, इसमें जो पिछले 3 जुम्मे हैं उसमें हम लगातार आपके साथ रूबरू हुए, लगातार हमने जो है आपके साथ जो है सवाल जवाब किया, और ये प्रोग्राम जो है चौथा प्रोग्राम है, यानी कि सवाल जवाब का जो सिलसिला है वो मुकम्मल हो चुका है। अब बस इंशाअल्लाह रहमान इतवार के दिन हम इसी वक्त असर के वक्त ही जो है ये लकी ड्रॉ उठाने वाले हैं, और उस वक्त जो है हम आपकी मुलाकात जो है इस विनर से कराएंगे। विनर चूँकि ऑलरेडी उठ चुका है, उसको अल्लाह ताला ने लिखा है कि वो खाने काबा और मदीना का दीदार करें, बस हमें जो है एक ज़रिया बनाया है। बस अभी तक हम उससे मिले नहीं हैं, लेकिन अल्लाह के हुजूर में उसका इंतखाब हो चुका है, वो ऑलरेडी निकल चुका है। तो बस हमारी अभी उसके साथ शायद मुलाकात नहीं हुई है। हम तो इस प्रोग्राम में एक खालिस एक ज़रिया है, शायद आप भी एक ज़रिया होंगे अगर आपने इस प्रोग्राम को शेयर किया होगा और ये प्रोग्राम उस शख्स तक पहुँचा होगा। तो अगर ये उस शख्स तक पहुँचा होगा और उसने इसमें शिरकत की होगी, तो जब वो खाने काबा मदीनतुल मुनव्वरा का दीदार करने जाएगा, शायद आपके लिए भी उसमें कुछ न कुछ अल्लाह ने सवाब ज़रूर लिखा होगा। अल्ताफ़ साहब कुछ दो चंद बातें आपके साथ करना चाहते हैं? ये जिन्होंने हमारे साथ ताउन किया है वो आप बोर्ड्स पर देख बिल्कुल रहे हैं, तो इनका हम बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि ये हमारे साथ लगातार जुड़े हैं। तो इनका बहुत बहुत शुक्रिया करते हैं हम, और आपसे गुजारिश करते हैं कि इनके लिए भी आप दुआ करें और हमारे लिए भी दुआ करें, और बिल्कुल अपना जवाब देने के बाद, अपना बॉक्स नंबर चूज़ करने के बाद ही ज़रूर शेयर का बटन दबाइए, ताकि आपका भी, आपके शेयर से कोई खाने काबा या मदीने का दीदार कर सकता है। अगर हम ज़रिया बने हैं तो आप भी ज़रिया बनने की कोशिश करें। ये हम कहीं और कुछ और प्रोग्राम्स में डाल सकते थे, या कोई और प्रोग्राम हम चलाते जिसमें हमें व्यूज़ का ख्याल होता या कुछ होता, फॉलोवर्स का ख्याल होता है। मैं यकीन जानिए कि इस प्रोग्राम में हम सही नीयत से, सही सोच से इस प्रोग्राम को चला रहे हैं। ये सब आपकी ज़िम्मेवारी अब है कि ऐसे प्रोग्राम्स हम आगे कर सकें। तो अभी तक जो हमारे साथ जुड़े हैं, जिन्होंने हमारे साथ ताउन किया है, जो हमारे साथ ताउन कर रहे हैं,
उन्हीं की बदौलत और अल्लाह की मर्ज़ी से ये सब कुछ हो रहा है। और आपसे मेरी दरख्वास्त है कि आपका सिर्फ इतना हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, अगर मैं बार बार कहता हूँ, अगर आप हमारा पेज देखेंगे वहाँ लाखों मिलियंस में व्यूज़ आ रहे हैं ऐसे प्रोग्राम्स को जो मुझे नहीं लगता इतने ज़रूरी हैं, लेकिन इस प्रोग्राम के लिए मैं हमेशा आप लोगों को बोलता हूँ कि आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और मैं यही एक प्रोग्राम खुद भी करता हूँ। बाकी अगर आप अबरार साहब के बाकी प्रोग्राम्स देखेंगे तो व्यूज़ का भंडार देखेंगे आप और फॉलोवर्स का भंडार देखेंगे आप। इसके लिए मैं दरख्वास्त करता रहता हूँ, क्योंकि ये मैंने एक मिशन लिया है कि दीन इस्लाम के हवाले से हम नॉलेज में लोगों का इजाफा करें और ख़ुद को भी इसमें शामिल कर सकें। तो मेरी सबसे यही दरख्वास्त रहती है कि आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इसमें पार्टिसिपेट करें। तो ये बिल्कुल आप इसमें जब अपना जवाब देंगे, जब ये प्रोग्राम ख़त्म होगा उसके बाद भी मेरी ये दरख्वास्त है, जो बाद में देखने वाले होंगे तो उनसे भी मेरी यही दरख्वास्त है कि वो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे लिए दुआ करें। आपका शेयर बहुत मायने रखता है, आपको ये पता नहीं होगा। ये मुमकिन तभी है जब कभी हम फेडअप ना हो जाए, इस प्रोग्राम को देखें कि यार इसमें व्यूज़ नहीं आ रहे हैं, इसमें शेयर नहीं आ रहे हैं, दूसरे लोग इसको नहीं देख पा रहे हैं, तो ऐसा ना हो कि आप गुनाहगार बन जाएं। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस प्रोग्राम को शेयर करें ताकि हम इसको पूरे साल चला सकें। हमारा जो मिशन है, हम चाहते हैं कि माह रमज़ान तक इसको लेके चलें। तो ये सब अल्लाह ताला की मर्ज़ी है और आप लोगों की दुआ है, आप लोगों का साथ चाहिए ताकि हम इसको पूरे साल, कभी इस महीने हमने उम्रा रखा, कल के महीने में कुछ और रखेंगे, तो उम्मीद है कि इंशाअल्लाह रहमान आप हमें इसमें पूरा ताउन देंगे और अपने दोस्तों के साथ, अपनी फैमिलीज़ के साथ इसको शेयर करके सब लोगों तक पहुँचाए ताकि दीन इस्लाम के हवाले से, सीरत नबी के हवाले से घर घर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात हो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हम जाने, हमारे बच्चे जाने, हमारी माएँ जाने, बहनें जाने। तो यही एक मकसद हमारा है इसके प्रोग्राम के हवाले से है। तो अबरार साहब सवाल दोहराएंगे। इससे पहले कि मैं सवाल दोहराऊं, मैंने बहुत सारे अफराद के कमेंट्स पढ़े, हालांकि जवाब अगर सही या गलत है उस पर मैं कमेंट नहीं करूंगा। बस यही बोलूंगा कि आप जो हैं दोनों सवालात के जो जवाब हैं वो एक ही कमेंट बॉक्स में लिखिए और नीचे ये लिखिए कि आप किस बॉक्स नंबर में, यानी कि बॉक्स नंबर 1, 2 और 3 इसमें से किस बॉक्स नंबर में अपना जवाब डालना चाहते हैं। बहुत सारे लोगों ने जवाब तो दिए हैं लेकिन ये नहीं लिखा है कि किस बॉक्स में वो अपना जवाब डालना चाहते हैं, और अगर बॉक्स नंबर लिखा है तो अलग सेपरेट कमेंट में लिखा है। तो उस तरह से हमें लोकेट करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। इसलिए आप सबसे दरख्वास्त है कि आप अपने जवाबात जो है वो दोहराए। जिसने भी ये गलती की है, बहुत सारे लोगों ने ये गलती जो है की है। फयाज भाट साहब ने तो जो है आप दोनों सवाल का एक साथ जवाब दें। इसी तरह से बट रफ़ीक साहब ने भी जवाब दिया। एजाज अहमद बट से सोफ़ी आदिल साहब, यहाँ पे और भी कुछ अफराद हैं जैसे अवन शाहिद अवन ने जवाब तो दिया है लेकिन बॉक्स नंबर नहीं लिखा है। आप अपना बॉक्स नंबर ज़रूर लिखें, आप किस बॉक्स नंबर में अपना सवाल जवाब जो है डालना चाहते हैं। हाजी शौकत अहमद साहब ने बॉक्स नंबर खाली लिखा है, जवाब इसके साथ नहीं लिखें। आप फिर से कमेंट करें और फिर से जो है अपना बॉक्स नंबर लिखें और दोनों सवालात के जवाब भी लिखें। इसके मज़ीद जो है मीर सुहेल साहब ने बोला है कि ऑनलाइन एग्ज़ाम भी होना चाहिए। अल्ताफ़ साहब, ये ऑनलाइन ऑफलाइन एग्ज़ाम किस हवाले से आप बोलना चाहते हैं, इसमें थोड़ी सी तशरीह करें कि ये किस मुतल्लिक आप हमें जो है ये इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं। और इसी तरह से अवन शाहिद, आपसे फिर से दरख्वास्त है कि आप जो हैं ये लिखें कि आप कहाँ पे अपना जो है ये डालना चाहते हैं, किस बॉक्स में डालना चाहते हैं। और अगर आपका फेसबुक पे कोई और नाम है और अपना कोई और नाम है तो आपका हम जो है वही नाम कंसिडर करेंगे जो आपका फेसबुक पे नाम होगा, उससे चूँकि आप लोकेट हो सकते हैं। तो अगर नंबर देने में कंफर्टेबल हैं तो नंबर ज़रूर लिखिएगा कि किस नंबर पे जो है जिससे उस नंबर पे जो है हम आपके साथ जो है राब्ता कर सकते हैं। अब चूँकि हमने कहा कि स्क्रीनशॉट्स आप जो है हमारे साथ शेयर ज़रूर करो, तो इसमें स्क्रीनशॉट्स के लिए हमारे पास जो नंबर हैं वो है 7006044349। ये नंबर है 7006044349। ये नंबर है जिस पे आपको अपने स्क्रीनशॉट जो हैं वो शेयर करना बड़ा लाजमी है। इंशाल्लाह रहमान जो है इस बैलेट बॉक्स को हम इतवार के दिन असर के वक्त इंशाल्लाह रहमान उठाएंगे और कल दोपहर तक
آپ اس پروگرام کو اگر شیئر کریں گے تو کل دوپہر تک کوئی بھی شخص جو ہے ہمارے ساتھ شمولیت کر سکتا ہے اور جواب دے سکتا ہے. تو اب ایک بار میں پھر سے آج کے 2 سوال دہراؤں گا چونکہ وقت مکمل ہو چکا ہے. اخیر میں پھر سے میں آپ نے 2 سوال دہراؤں گا. غزوہ صفوان کب ہوا تھا؟ یہ آج کا پہلا سوال ہے. اور دوسرا سوال ہے کہ غزوہ بوات کب پیش آیا؟ پہلا سوال پھر سے دہراؤں گا، غزوہ صفوان کب ہوا؟ یہ آج کا پہلا سوال ہے. اور دوسرا سوال ہے غزوہ بوات کب پیش آیا؟ یہ آج کا دوسرا سوال ہے. تو ان دونوں سوالات کے جواب جو ہیں آپ ایک ساتھ دیں انشاءاللہ الرحمن. اس پروگرام کو آگے بڑھانے میں ہم آپ کی محبت کے منتظر ہیں کہ آپ ہمیں اپنی محبت سے نوازیں گے، اس پروگرام کو آگے بڑھائیں گے اور اسی طرح کے اور بھی اقدامات اور بھی پروگرام آپ کے سامنے پیش کر کے لے کے آئیں گے. اس سے پہلے کہ ہم پروگرام کو اختتام پذیر کریں، میں الطاف صاحب کو دعوت دوں گا کہ وہ 2 چند باتیں پھر سے ایک بار آپ کے ساتھ شیئر کریں. بس میری یہی ریکویسٹ ہے کہ باکس نمبر آپ چوز کریں تاکہ آسانی ہو، کسی کے ساتھ ناانصافی نہ ہو. تو میری یہی درخواست ہے کہ آپ اس میں باکس نمبر کا ہونا بہت ضروری ہے. تو باکس نمبر مینشن کر لیجئے گا. اگر کسی نے جواب دیا وہ دوبارہ جواب دے، جو باکس نمبر بھول گیا ہے وہ دوبارہ اس میں جواب دیں. اور ابرار صاحب نے کہا ہے کہ نمبر کس نمبر پہ آپ کو اسکرین شاٹ بھیجنا ہے، وہ ہم اس لیے آپ کو باکس نمبر بول رہے ہیں کہ تاکہ یہ باکس نمبر ہمیں آسانی ہو کہ آپ کا جو صحیح جواب ہے وہ ہم کس میں ڈالیں. تو اسی لیے ہم بار بار درخواست کرتے ہیں تاکہ پھر سے بولو سوال، آپ پھر سے بولیے. میں سوال آخری بار پھر سے ایک بار دہراتا ہوں، ہم پروگرام کو کر رہے ہیں چونکہ اور جب جواب دیں اور جب یہ بعد میں بھی آپ دیکھیں تو ضرور اس پروگرام کو شیئر کریے گا، بالکل لوگوں تک پہنچائیے گا. تیمور اور عبید صاحب، میں اپنا سوال جو ہے وہ پھر سے دہراؤں گا. پہلا سوال ہے کہ غزوہ صفوان کب ہوا تھا؟ یہ آج کا پہلا سوال ہے. اور دوسرا سوال ہے کہ غزوہ بوات کب ہوا تھا؟ یہ آج کا دوسرا سوال ہے. اور تو چونکہ اس میں یہ آج کے 2 سوال ہیں اور کل جو ہیں آپ یہ جو جوابات ہیں کل دوپہر تک، یعنی کہ سیٹرڈے کی دوپہر تک یہ جو سوالات کے جواب ہیں یہ ٹائمنگ ہے دوپہر تک، یعنی کہ ظہر کی نماز تک آپ اس میں سوال دے سکتے ہیں، تو جواب دے سکتے ہیں. تو کسی کے ساتھ بھی آپ اس پروگرام کو شیئر ضرور کیجیے گا. تو یہ 2 سوال ہیں اور ان دونوں سوالات کے جواب ایک ساتھ دے دیجئے، آپ ایک ہی کمنٹ میں دے دیجئے. اگر اور ساتھ میں باکس نمبر بھی لکھیے کہ کس باکس نمبر کے اندر باکس نمبر بہت ضروری ہے کیونکہ ہمیں آسانی ہوتی ہے کہ کس باکس کو آپ نے چوز کیا ہے. ایک باکس ان 3 باکسز میں خالی ہے، ایک باکس میں عمرہ کی ٹکٹ ہے، ایک باکس میں اس سے بھی بڑھ کر ایک گفٹ انعام ہے. بالکل عمرہ سے بھی بڑھ کر ایک انعام ہے. دونوں باکسز بھرے ہوئے ہیں، ایک باکس ان میں خالی ہے. وہ اللہ تعالیٰ نے کس کو رکھا ہوگا، کس کو کس چیز سے نوازے گا، کسی کو عمرہ سے نوازے گا، کسی سے عمرہ کے بڑھ کر جو ہم نے گفٹ رکھا ہے اس سے نوازے گا. تو ہم بھی انتظار کر رہے ہیں اس شخص کے، ان 2 شخص کے جو کل انشاءاللہ سنڈے کو جو ہم یہ ڈالیں گے کن کا نام آئے گا. تو ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اسی شخص کا انتخاب کرے جو ڈیزرو کرتا ہو. تو آپ سب سے درخواست ہے میری ہے جب بھی اس پروگرام کو دیکھیں تو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اخیر میں جو ہے میں اب ہمارے اس پروگرام کو آپ تک پہنچانے میں جو تعاون کرتے ہیں ان کا نام ایک بار پھر سے لوں گا. اسپیکٹرم ایڈورٹائزنگ سروسز ہمارے ساتھ جڑے ہیں، اس پروگرام کو آپ تک پہنچانے میں ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں. کوٹیج بائی مہتاب پیلس پہلگام ہمارے ساتھ اس پروگرام کو آپ تک پہنچانے میں تعاون کرتے ہیں. اس کے مزید جو ہیں ہمارے ساتھ نیکسٹ جنریشن ووڈز ہیں جس کے MD کے ساتھ ہم نے آپ کی ملاقات آج کرائی، وہ ہمارے ساتھ جڑے ہیں اس پروگرام کو آپ تک پہنچانے میں. ولی اینڈ سنز ہمارے ساتھ جڑے ہیں اس پروگرام کو آپ تک پہنچانے میں، جو ایک کنسٹرکشن کمپنی ہے. اس کے مزید حیدر گرافکس اس پروگرام کو آپ تک پہنچانے میں ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں. اور سلائسز پیزا ہے ایک بڑی خاص اچھی راجوری کدل میں ان کا شاپ ہے، وہیں سے یہ پیزا کی ایکسپرٹ ہیں اور آپ ضرور وہاں جائیے. پیزا تو ہم سب ہی پسند کرتے ہیں، بالکل ڈفرینس آپ کو ملے گا پیزا میں. بالکل. تو اخیر میں ایک بار پھر سے میں سوال دہراؤں گا، اس کے بعد ہم اس پروگرام کو مکمل کریں گے. سوال ہے کہ غزوہ صفوان کب ہوا تھا؟ یہ آج کا پہلا سوال ہے. اور دوسرا سوال ہے کہ غزوہ بوات کب پیش آیا؟ آج کا دوسرا سوال ہے. کل انشاءاللہ الرحمن آپ دوپہر تک ان سوالات کے جواب جو ہیں وہ دے سکتے ہیں، اپنے دوستوں کے ساتھ بھی اس پروگرام کو شیئر کر سکتے ہیں. ونر جو بنے گا انشاءاللہ الرحمن وہ مکہ اور مدینے کا دیدار کرے گا اور عمرہ کے پیکیج پہ وہ
QNS کی جانب سے بھیجا جائے گا۔ اس QNS کے عمرہ پیکیج کو آپ تک پہنچانے میں حضرت کے ایک دوست ہیں جنہوں نے اپنا نام نہیں دینا چاہتے ہیں، لیکن اپنی ماں کے حوالے سے وہ اس پروگرام کو، اس QNS پیکیج کو، عمرہ پیکیج کو ہمارے حوالے کیا ہے اور ہمیں بھی ذریعہ بنایا ہے اس پروگرام کو ہم آپ تک پہنچائیں۔ تو اس میں اور بھی گفٹس ہیں، دوسرا بھی گفٹ ہے جس کے پیچھے میں نے آپ کو بتایا کہ تھاٹ بڑی سنجیدہ ہیں اور سنجیدگی کے ساتھ ہم اس پروگرام کو آپ تک پہنچاتے ہیں، اور ہماری امید یہی ہے کہ آپ ہماری اس پروگرام کو محبت سے، اپنی محبت سے ضرور نوازیں گے، اپنی داد و تحسین سے ضرور نوازیں گے۔ تو انشاءاللہ رحمان اتوار کے دن جو ہم لکی ڈرا اٹھانے والے ہیں، اور لکی ڈرا میں انہی اشخاص کا انتخاب ہوگا جنہوں نے صحیح جواب دیا ہوگا۔ جن لوگوں نے غلط جواب دیا ہوگا یا غلط طرز میں دیا ہوگا، ان کا جواب جو ہے وہ کنسیڈر نہیں کیا نقصان پھر جائے بھی نہیں ہے ان کا، ان کو بھی اگلی بار اگلے مہینے دین اسلام کے حوالے سے سیرت نبی کا مطالعہ کر کے دوسرے مہینے یعنی اگست کا جو مہینہ ہے اس میں پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں۔ گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے۔ بالکل۔ ہم آپ میں سے ہی کوئی 2 شخص یہ 2 انعامات حاصل کریں گے۔ یہ آپ بھی ہو سکتے ہیں، کوئی آپ کا مسلمان بھائی بھی دوسرا ہو سکتا ہے، کوئی آپ کا دوست ہو سکتا ہے، کوئی آپ کا رشتہ دار ہوتا ہے۔ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، کوششیں جاری رکھنی ہے، اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ رکھنا ہے۔ اگر آپ کے نصیب میں ہوگا تو آپ جو بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں، آپ لوگوں میں سے ہی کوئی ایک شخص ہوگا جو عمرہ کے لیے جائے گا، اور دوسرا شخص وہ ہوگا جو دوسرا گفٹ حاصل کرے گا۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ الرحمن ہم سنڈے یا منڈے، اب جتنا ٹائم ہمیں جلدی اسی ہفتے میں کوشش کریں گے کہ اگر آپ کے پاس پاسپورٹ ہے تو آپ اسی ہفتے چلے جائیں گے، اگر آپ کے پاس نہیں ہوگا تو لوازمات پورے کرنے کے بعد آپ جا سکتے ہیں۔ آپ کا جو پیکیج ہے وہ ہمارے پاس محفوظ رہے گا۔ تو آج کے شمارے میں اتنا ہی، دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔